The luxurious furniture and home interior, like carpenter work, wall drop, bed, kitchen, TV unit, POP, PVC ceiling, all type work available. Contact on 7709-829950. حضرات، سب سے پہلے میں مرحوم کے خانوادے کو، ان کے عزیز و اقارب کو تعزیت پیش کرتا ہوں. مرحوم سے کافی تعلقات بہت پہلے سے تھے، لیکن رشتہ مجھے نہیں پتا تھا. سرکار نے بتایا، اس روز مجھے پتہ چلا. اکثر زینبیہ میں مغل مسجد میں جاتے تھے اور بہت ہی تعریف کرتے تھے مسجد. چند من مرحوم کے سارے ثواب کے لیے لذا فرمائے. مختصر سا مرثیہ سرکار ملاحظہ فرمائیں. غریب زہرا کے غربت سنو صدا تماچا خولی نے مارا
تو بول يا زهرا علي کو یاد کیا سر پہ ضرب چلتے ہوئے حسن کو یاد کیا منہ سے خون گاتے ہوئے زمین پہ زین سے حضرت جو منہ کے حضرت جو منہ کے بار آئے جو تیر سینے میں تھے پشت سے نکال آئے نکل کے پہلو سے سب برچیوں کے پھال آئے قرار کس طرح شب شہ کو ایک پا چلنے والا تھا جس وقت حسین پا خنجر بہن سے آگے کھڑی تھی حسین کی دختر کہا یہ شمر سے اس دم غریب نے رو کر اور میری سکینہ کہیں دم نہ تو پڑا تھا دشت میں بیجا بطول کا بیٹا حسین زندہ ہے کیا شمر نے کسی سے کہا قریب جا کے یدی شمر نے پھرے صدا وہ دیکھو آ گئی مقتل میں ثانی زہرا اور یہ سنتے ہی شہ دلگیر اٹھ کے بیٹھ گئے بہن کے نام پہ شبیر اٹھ کے بیٹھ